السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آن لائن ٹیچنگ سینٹر چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج انشاءاللہ حفظ القرآن سیریز میں سورۃ الواقعہ آیت نمبر 60 سے آیت نمبر 64 تک حفظ کریں گے. سورۃ الواقعہ مکی سورت ہے. اس سورت کی 96 آیات اور 3 رکوع ہیں. شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحن قدرنا بینکم ال تین بار دیکھ کر پڑھیں گے اور تین بار زبانی. موت وما نحن اس کو بھی تین بار دیکھ کر پڑھنا ہے اور تین بار زبانی. نحن قدرنا بینکم الموت وما نحن ایک بار دیکھ کر پڑھیں اور ایک بار زبانی. بمسبوقین اس کو بھی تین بار دیکھ کر پڑھیں گے اور تین بار زبانی. نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين پوری آیت تین بار دیکھ کر پڑھ لے, اب تین بار زبانی پڑھ لے. على أن نبدل تین بار دیکھ کر پڑھیں اور تین بار زبانی. أمثالكم ونشئكم في تین بار دیکھ کر پڑھیں اور تین بار زبانی. على أن نبدل أمثالكم ونشئكم في ایک بار دیکھ کر پڑھیں اور ایک بار زبانی. ما لا تعلمون اس کو بھی تین بار دیکھ کر پڑھیں گے اور تین بار زبانی. على أن نبدل أمثالكم ونشئكم فيما لا تعلمون پوری آیت تین بار دیکھ کر پڑھنی ہے اور تین بار زبانی. نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم ونشئكم فيما لا تعلمون ایک بار دیکھ کر پڑھیں اور ایک بار زبانی. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ اس کو بھی تین بار دیکھ کر پڑھیں گے اور تین بار زبانی. أُولَى فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ
اولا فلولا تذکرون, اس کو بھی تین بار دیکھ کر پڑھیں گے اور تین بار زبانی. اب پوری آیت تین بار دیکھ کر پڑھیں. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَى فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَى فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَى فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ. پوری آیت تین بار دیکھ کر پڑھ لے, اب تین بار زبانی پڑھ لے. نَحْنُ قَدَّرْنَا بَيْنَكُمُ الْمَوْتَ وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُوقِينَ عَلَىٰ أَن نُبَدِّلَ أَمْثَالَكُمْ وَنُنشِئَكُمْ فِي مَا لَا تَعْلَمُونَ وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَىٰ فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ. ایک بار دیکھ کر پڑھیں اور ایک بار زبانی. أفرأيتم ما اس کو بھی تین بار دیکھ کر پڑھیں اور تین بار زبانی. تحرثون اس کو بھی تین بار دیکھ کر پڑھیں اور تین بار زبانی. افرأيتم ما تحرثون پوری آیت تین بار دیکھ کر پڑھیں اور تین بار زبانی. نَحْنُ قَدَّرْنَا بَيْنَكُمُ الْمَوْتَ وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُوقِينَ عَلَىٰ أَن نُبَدِّلَ أَمْثَالَكُمْ وَنُنشِئَكُمْ فِي مَا لَا تَعْلَمُونَ وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَىٰ فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ أَفَرَأَيْتُمْ مَا تَحْرُثُونَ. ایک بار دیکھ کر پڑھیں اور ایک بار زبانی. أَأَنتُمْ تَزْرَعُونَهُ تین بار دیکھ کر پڑھ لی, اب تین بار زبانی پڑھ لے. أَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ اس کو بھی تین بار دیکھ کر پڑھیں گے اور تین بار زبانی. أَأَنتُمْ تَزْرَعُونَهُ أَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ پوری آیت تین بار دیکھ کر پڑھ لی, اب تین بار زبانی پڑھ لی. آخر میں پورا سبق پانچ بار دیکھ کر پڑھیں گے. نَحْنُ قَدَّرْنَا بَيْنَكُمُ الْمَوْتَ وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُوقِينَ عَلَىٰ أَن نُبَدِّلَ أَمْثَالَكُمْ وَنُنشِئَكُمْ فِي مَا لَا تَعْلَمُونَ وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَىٰ فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ أَفَرَأَيْتُمْ مَا تَحْرُثُونَ أَأَنتُمْ تَزْرَعُونَهُ أَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ نَحْنُ قَدَّرْنَا بَيْنَكُمُ الْمَوْتَ وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُوقِينَ
على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون پورا سبق پانچ بار دیکھ کر پڑھ لیا اب تین بار زبانی پڑھ لیں صدق اللہ العظیم آج کی اس ویڈیو میں اتنے ہی اللہ حافظ